اے خاصا اے خاصان رسول، وقت دعا ہے۔ اے خاصا اے خاصان رسول، وقت دعا ہے۔ امت پہ تیری کہ عجب وقت پڑا ہے، جو دین بڑی شان سے نکلا تھا وطن سے، جو دین بڑی شان سے نکلا تھا وطن سے، پردیس میں وہ آج غریب الغربا ہے، پردیس میں وہ آج غریب الغربا ہے۔ امت پہ تیری کہ عجب وقت پڑا ہے، جو دین کے ہم درد بنی نوع بشر تھا، جو دین کے ہم درد بنی نوع بشر تھا، اب جنگ و جدل چار طرف اس میں بپا ہے، اب جنگ و جدل چار طرف اس میں بپا ہے۔ امت پہ تیری کہ عجب وقت پڑا ہے، فریاد ہے کشتی امت کے نگہباں، فریاد ہے کشتی امت کے نگہباں، بیڑا یہ تباہی کے قریب آن لگا ہے، بیڑا یہ تباہی کے قریب آن لگا ہے۔ امت پہ تیری کہ عجب وقت پڑا ہے، کر حق سے دعا امت مرحوم کے حق میں، کر حق سے دعا امت مرحوم کے حق میں، خطروں میں بہت جس کا جہاز آ کے گھرا ہے، خطروں میں بہت جس کا جہاز آ کے گھرا ہے، امت پہ تیری کہ عجب وقت پڑا ہے۔ ہم نے ایک گیا بد ہے پھر آخر ہے تمہارے، ہم نے ایک گیا بد ہے پھر آخر ہے تمہارے، نے
نسبت بہت اچھی ہے اگر حال برا ہے، نسبت بہت اچھی ہے اگر حال برا ہے، امت پہ تیری آ کے عجب وقت پڑا ہے، تدبیر سنبھلنے کی ہماری نہیں کوئی، تدبیر سنبھلنے تیری کے مقبول خدا ہے، ہاں ایک دعا تیری کے مقبول خدا ہے، امت پہ تیری آ کے عجب وقت پڑا ہے، اے خاصان رسول وقت دعا ہے، امت پہ تیری آ کے عجب وقت پڑا ہے۔